बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। 8 और 9 जनवरी की दरमियानी शब ताज़ा तरीन खबरें, इतलात और तबसरे, पाकिस्तान के हालात वाक़यात और सियासी सूरत हाल का लेते हैं जायज़ा। ये निज़ाम गिरने वाला है, मस्मार होने वाला है। घबराना नहीं, परेशान नहीं होना, हिम्मत नहीं हारनी और जिद्दोजहद करते रहना है, क्योंकि वक्त करीब है, मंजिल करीब है कामयाबी की। ये किसी भी सूरत में ये जाली निज़ाम कायम नहीं रह सकता। ये अंदर से खोखला है, खोखला हो चुका है, खोखला है। ये सिर्फ ताकत के बलबोते पर, और वो भी झूठी ताकत, जुल्म और नाइंसाफ़ी की बुनियाद पर ये मुसल्लत है, और ये किसी वक्त भी ये गुब्बारा फट सकता है। लेकिन एक बात है कि जिद्दोजहद करते रहना है और हिम्मत नहीं हारनी। यही है बुनियादी असूल, क्योंकि अल्लाह ताला से कभी भी नाउमीद नहीं होना। आज सारा दिन एक एक्टिविटी होती रही। इस्लामाबाद रावलपिंडी से लाहौर की तरफ एक पुरअमन जीटी रोड के जरिए मार्च का ऐलान किया हुआ था। मुतहद्दा अपोजिशन ने, तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान के रहनुमा, ना उनके हाथ में डंडा था, ना झंडा था, ना पत्थर था, कुछ नहीं था। पुरअमन तौर पर अपनी गाड़ियों में वो जैसे ही लाहौर की तरफ निकले और उन्हें सबसे पहले पिंडी रोका गया, फिर आगे हर शहर में रुकावटें खड़ी की गईं, और वही वीगो डाले फिर आ गए, नामालूम फिर आ गए, और वही डंडे, वही गुल्लू बट और वही मास्क पहने नामालूम अफराद वो सड़कों पे, जीटी रोड पे नजर आए, और उनकी हिम्मत जवाब दे गई थी। काले वीगो डाले और बज़ाहिर पुलिस, और असल में उनके पीछे छुपे हुए थे वीगो डाले, और वो सब के सब आ रहे थे और गुल्लू बट दंदना रहे थे। बिल्कुल वही मनाजिर हमने देखे जो सानिया मॉडल टाउन के वक्त देखे गए थे, और वही मनाजिर देखे जो 9 मई को, 26 नवंबर को, 4 अक्टूबर को मुरीदके में, और इसके साथ साथ आज़ाद कश्मीर में देखे कि नकाब पोश लोग वो जो गाड़ियां तोड़ रहे हैं, अमलाक को नुकसान पहुंचा रहे हैं और शहरियों को मार रहे हैं। ये सब कुछ हमने देखा। लेकिन इसके बावजूद आज सारा दिन ये आंख मचोली होती रही, गिरफ्तारियां भी हुई, मारधाड़ भी हुई, पुलिस आती रही, और यहाँ तक कि रास्ते में जो सियासी रहनुमा थे, सियासी कारकुनान थे, उनको नमाज पढ़ने की भी इजाज़त नहीं दी गई। और वही हुआ जो कुछ दिन पहले सुहेल खान अफरीदी के साथ हुआ था कि मोटरवे पर जो सर्विस एरियाज हैं, क़याम तवाम की जो जगह हैं, वो भी बंद कर दी गई थी। वही सब कुछ आज जीटी रोड पे देखा गया कि वहां पे भी होटल बंद करवा दिए गए, पेट्रोल पंप्स बंद करवा दिए गए और गाड़ियां छीन ली गईं। ये सब कुछ होता रहा, लेकिन इसके बावजूद लोगों ने हिम्मत नहीं हारी, रहनुमाओं ने हिम्मत नहीं हारी। जहां गाड़ियां छीनी गईं वहां से वो पैदल चल पड़े। महमूद खान अचकज़ई साहब, राजा नासिर अब्बास साहब और दीगर जितने भी रहनुमा थे, उनको दाद देनी चाहिए, और उन्होंने हिम्मत नहीं हारी, और वो पैदल गाड़ियों पे, रक्षों पे, और बिल आखिर लाहौर पहुंच गए। और लाहौर पहुंचने पर भी उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। जीटी रोड पे 4 शहरों पे उनका इस्तकबालिया कैंप लगना था, वो इस्तकबालिया कैंप उखाड़ दिए गए और पुलिस गर्दी उरूज पर नजर आई। और दूसरी जानिब जब ये सब कुछ हो रहा था, यानी ना ही अडयाला जेल के बाहर कुरान मजीद की तिलावत की इजाज़त है और ना ही नमाज पढ़ने की इजाज़त है जीटी रोड पे और मोटरवेज पे। ये सब कुछ फिस्तायत की आखिरी बदतरीन शक्लें हैं, भयानक शक्लें हैं जो हमें इस वक्त नज़र आ रही हैं। जनाब, ये सारे मनाज़िर के बावजूद इस दौरान एक और वाक़या हुआ, वो भी ज़रा सुन लीजिए, क्योंकि राशिद यूसुफ एक शहरी, उनके घर पर हमला किया गया। रक्षा चलाने वाला एक ड्राइवर बेचारा, और बाबारी उनकी बेटियां, 4 बेटियां, और उनके घर पे हल्ला बोला गया। और मैंने पूरी का पूरा वाक़या सुना, उर्दू पॉइंट ने उसको रिपोर्ट भी कर दिया है, और उसमें बताया कि वो एक दफ़ा नहीं 2 दफ़ा आए। पहले सामने वाले घर में आए, वहाँ से कुछ लोगों को उठाया, फिर गली के कुछ और लोगों को उठाया, फिर हमारी तरफ आ गए। और हमारे वालिद साहब रक्षा चलाते हैं, उन्होंने कहा कि वो रक्षा सारा दिन थक हार के बाद लेटे हुए थे। हमने कहा कि वो आ रहे हैं, लेकिन उनको इतना मौका भी नहीं दिया गया। पुलिस वाले जो हैं वो पहुंचे, दरवाज़ा तोड़ा और छोटी बच्ची पर पिस्तौल तान लिया। ये सब कुछ हुआ, और उसके बाद उनकी हालत बिगड़ गई। उनको वहाँ से उठाया, बेटियाँ फरियाद करती रहीं, लेकिन किसी ने नहीं सुनी। उनको उठा के ले जाया गया, और कुछ देर के बाद बताया गया कि वो चल बसे हैं, उनको दिल का दौरा पड़ा है। और फिर कई घंटे तक उनकी लाश जो है, डेड बॉडी, वो नहीं दी गई लवाहिकीन को, वर्सा को, बेटियों को, बेवा को, वो नहीं दी गई।
یہ سب کچھ ظلم ہوا ہے اور یہ پولیس گردی ہم نے دیکھی اور یہ حکومت گردی ہم نے دیکھی لاہور کی سڑکوں پہ. یہ پہلا واقعہ نہیں، اس سے پہلے بھی بہت سارے واقعات اس طرح کے ہو چکے ہیں، لیکن یہ ظلم اتنا بڑھتا جا رہا ہے کہ ہم خاموش ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم یہ سوچ کر بیٹھے ہیں کہ یہ ان کے ساتھ ہو رہا ہے، میں تو محفوظ ہوں. لیکن جب یہ تپش مجھ تک پہنچتی ہے تو پھر شاید ان کو سب کو، ہماری پوری قوم کو احساس ہو. اس کی وجہ یہ ہے کہ آج میں دیکھ رہا ہوں، آتا ہوں میں اس طرف بھی، میں دیکھ رہا تھا آج کہ اسلام آباد میں کچھ درخت کاٹے جا رہے ہیں اور وہاں پہ ایک ہزاروں درخت کاٹے گئے ہیں اور وہاں پہ بہت زیادہ ایک شور و غوغا ہے سوشل میڈیا پہ، ڈیجیٹل میڈیا پہ، اور بہت زیادہ پروگرامز ہو رہے ہیں. تو مجھے فوراً خیال آیا کہ یہ درخت کاٹے جا رہے ہیں اور کہا جا رہا ہے کہ اسلام آباد ریگستان بن رہا ہے، اسلام آباد صحرا بن رہا ہے اور آوازیں اٹھ رہی ہیں. تو میں نے کہا کہ پونے 4 سال سے پاکستان میں بدترین قسم کی فسطائیت، یزیدیت، شمریت مسلط ہے. آئین توڑ دیا گیا، 25 کروڑ عوام کا الیکشن چوری کر لیا گیا، ناجائز حکومت مسلط کر دی گئی، شہید ارشد شریف کو قتل کر دیا گیا، ذلِ شاہ کو قتل کر دیا گیا، ہمارے بچوں کو، خواتین کو، ماؤں بہنوں بیٹیوں کو بے توقیر کر دیا گیا، ان کے سروں پر سے چادریں کھینچ لی گئیں اور ہماری چادر چار دیواری کی تقدس سے اس کو پامال کر دیا گیا، گھروں میں گھس گئے اور اس طریقے سے الیکشن چوری، الیکشن سے پہلے کا ماحول، اور یہ سب کچھ ہوا. آئین توڑ دیا گیا اور اس کے ساتھ ساتھ بے شمار جھوٹے مقدمات قائم کر دیے گئے اور ہزاروں سیاسی کارکنان کو، رہنماؤں کو جیلوں میں ڈال دیا گیا، قید خانوں میں ڈال دیا گیا، خواتین کو قید خانے میں ڈال دیا. اس وقت بھی ہماری سیاسی کارکن خواتین، سیاسی رہنما وہ جیلوں میں گل سڑ رہے ہیں. اس وقت بھی ہمارے ہزاروں شہری جو ہیں وہ جیلوں میں گل سڑ رہے ہیں. کسی کو فوجی عدالت نے سزا دے دی، کسی کو کسی عدالت نے سزا دے دی. یہ سب کچھ ہو رہا ہے لیکن ہم خاموش رہے اور جمہوریت کا قتل ہو گیا، انسانی حقوق پامال ہو گئے، ہماری شہری آزادیاں ختم ہو گئیں. یہ سب کچھ ہوا اور لیکن ہم خاموش رہے، کسی نے آواز تک نہیں اٹھائی. میڈیا بند کر دیا گیا، آزاد میڈیا کا تصور ختم کر دیا گیا، عدلیہ پر حملہ ہوا، آزاد عدلیہ ختم کر دی گئی، 26ویں غیر آئینی ترمیم کر دی گئی، 27ویں غیر آئینی ترمیم کر دی گئی، لوگوں کو اٹھا کر اغوا کر کے ووٹ ڈلوائے گئے، ایک جعلی پارلیمان قائم کر دی گئی. یہ سب کچھ ہوا لیکن ہم خاموش رہے اور خاموش ہوتے ہوتے آج ہم واویلا کر رہے ہیں اسلام آباد کے درختوں کا کہ ڈی ایچ اے والے آئے ہیں اور ڈی ایچ اے والے مل کے، سی ڈی اے والے مل کے ایک نئی ہاؤسنگ سوسائٹی قائم کر رہے ہیں وہاں پہ اور پلاٹ کاٹ رہے ہیں. بھئی وہ اربوں کا سرمایہ ہے، اربوں کا کاروبار ہے، کھربوں کا کاروبار ہے. اور یہ درخت تو کیا، یہ جنگلات کو کیا، پورے کا پورا ملک اس وقت قبضے میں ہے. پورے ملک جو ہے اس وقت فسطائیت کے قبضے میں ہے. پورا ملک ہمارا ریگستان بنتا جا رہا ہے، صحرا بنتا جا رہا ہے، کیونکہ جہاں آئین نہیں ہوگا، قانون نہیں ہوگا، جمہوریت نہیں ہوگی، انسانی حقوق نہیں ہوگی، وہ ایک جنگل ہوگا. اور اس جنگل کی فکر کریں، اس جنگل کو بچانے کی فکر کریں، اس کے لیے آواز اٹھائیں. میرے میڈیا کے دوستوں، دانشوروں، عظیم الشان لوگوں، اس کے لیے آواز اٹھائیں اور میرے پاکستان کے عوام اور غیور عوام اس کے لیے آواز اٹھائیں، پرامن طور پر نکلیں. یہ جب تک نہیں ہوگا تب تک کچھ نہیں ہوگا. اس لیے یہ درخت کاٹ دیے، یہ جنگلات کاٹ دیے، ان کے نزدیک انسانوں کی فصل کی کوئی اہمیت نہیں ہے. 26 نومبر، 9 مئی، مرید کے، آزاد کشمیر، 4 اکتوبر، کیا کچھ نہیں ہوا. تو اس لیے یہ واویلا مت کریں کیونکہ یہ ٹسوے بہانے والی بات ہے کہ ہم جب انسانی جانیں ضائع ہو رہی ہیں، گولی چلائی جا رہی ہے، گولی کے علاوہ ان کے پاس کوئی اور ہے ہی نہیں، تو یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے. تو آپ ٹسوے مت بہائیں، بلکہ اگر واقعتاً پاکستان کو بچانا ہے تو پھر نکلیں اور محنت کریں اور سٹرگل کریں. تو بہرحال ایک اور خبر تھی، اس کے باوجود، یہ ساری صورتحال کے باوجود جو اپوزیشن ہے، تحریک تحفظ پاکستان کے رہنما، وہ پہنچے لاہور میں، ان کا استقبال کیا گیا، شاندار استقبال کیا گیا اور پھر وہ گئے زمان پارک کی طرف. زمان پارک کے راستے بند کر دیے گئے اور وہاں پہ لوگ موجود ہیں اور وہاں پہ انہوں نے کہا کہ جناب ہم ہر صورت میں یہاں پہ، اور زمان پارک کی بتیاں روشن ہو گئی ہیں، عوام وہاں پہ پہنچ چکے ہیں، لاہور کی سڑکیں آباد ہو چکی ہیں اور نعرے اور سب کچھ ہو رہا ہے. کیا صورتحال ہے ذرا میں آپ کو سنا دیتا ہوں، سنیے. اس وقت حالات دیکھ سکتے ہیں کہ محمود خان اشرفی صاحب جو ہے ناظرین کرام اس وقت آپ کے سامنے وہ بیریئر توڑتے ہوئے اس وقت آگے آ چکے ہیں. کی طرف سے گیٹ بند کیا جا رہا ہے، یہ آپ کے سامنے مناظر ہیں.
पुलिस ने इस वक्त मुकम्मल तौर पर गेट बंद कर दिया है। ये आप देख सकते हैं कि पुलिस इस वक्त गेट बंद कर रही है। ये ज़मान पार्क के मनाजिर हैं और रास्ते में जो कुछ हुआ वो अखवंदज़ादा बता चुके। अखवंदज़ादा ने सारी सूरत हाल बताई। तो बहरहाल अभी मामला जो हैं वो आगे बढ़ रहे हैं। महमूद खान अचकज़ई साहब को दाद देनी चाहिए, आलिया हमजा साहिबा को दाद देनी चाहिए, और राजा नासिर अब्बास साहब, उनके बेटे को भी गिरफ्तार कर लिया गया। और अब 8 फरवरी की कॉल दी हुई है। 8 फरवरी को कॉल है शटर डाउन की, पहिया जाम की, मुकम्मल हड़ताल की। असल इनको डर वो लगा हुआ है कि अगर ये सब कुछ हो गया तो फिर हमारा क्या बनेगा कालिया। असल प्रॉब्लम ये है। दूसरी जानिब उलमाए सू को इकट्ठा किया गया। मरीम साहिबा ने उलमाए सू इकट्ठे किए और वहाँ पे कुछ इरशादात फरमाए। और उलमाए सू को आजकल जनाब फील्ड मार्शल भी खिताब फरमा रहे हैं, DG ISPR भी खिताब फरमा रहे हैं, और उलमाए सू को जमा किया जाता है और उनके आगे बताया जाता है जनाब अपने कारनामे। लेकिन किसी को ये तौफीक नहीं होती उन उलमाए सू में से कि उठें और पूछें कि जनाब ये जो कुछ पाकिस्तान में जुल्म हो रहा है ये सब कुछ क्या दुरुस्त है। ये जो राशिद यूसुफ का वाक़या हुआ, इससे पहले ज़िले शाह का वाक़या हुआ, इससे पहले शहीद अरशद शरीफ का वाक़या हुआ, क्या इसकी कोई ये करने वालों के साथ जो हमारा दीन है वो क्या कहता है। आगे बढ़ते हैं जनाब। अगली खबर है और वो है एक कौमी डायलॉग कमेटी बनाई गई। और कौमी डायलॉग कमेटी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो साबिकीन हैं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ गए, इमरान खान को छोड़ गए, उनको आगे किया गया और उन्हें कहा गया कि आप कौमी डायलॉग कमेटी के ज़रिए एक डायलॉग शुरू करें। और फिर कल उनका इवेंट भी हुआ। और उस क्योंकि वहाँ से क्योंकि कौमी डायलॉग कमेटी को मैं वैसे इसको कहता हूँ कंट्रोल्ड डायलॉग कमेटी, और फवाद चौधरी साहब हैं, मौलवी महमूद हैं, इमरान इस्माइल हैं, डॉक्टर शहजाद वसीम हैं, ये सब हैं। और ये सब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और बहुत ही कोर कमेटी के मेंबर थे। और इमरान खान ने इनको बहुत ज़्यादा इज्जत दी, लेकिन मुश्किल वक्त आया तो फवाद चौधरी साहब के अलावा बाकी सारे जो है वो बड़ी बेदर्दी से उन्होंने इमरान खान को छोड़ दिया। और फवाद चौधरी साहब इसलिए कि वो फिर भी उन्होंने कम अज़ कम इमरान खान के ख़िलाफ़, इमरान खान की ज़ात के ख़िलाफ़ कोई कीचड़ नहीं उछाला। तो ये एक एफ़र्ट की जा रही है और एफ़र्ट में कल मुतालबा किया गया। और इस कल एक कमेटी का इजलास हुआ जिसमें मीडिया पर्सन भी थे, दानिश्वर भी थे, साफ़ी भी थे और कुछ सियासतदान भी थे। और उसमें जो मुतालबा किया गया वो ये था कि मोहतरमा बुशरा बीबी और मोहतरमा यास्मीन राशिद साहिबा और तमाम ख़वातीन वर्कर्स को, सनम जावेद को, फलक जावेद को, बाकियों को रिहा कर दिया जाए। ख़वातीन को पहले मरहले में रिहा किया जाए। फिर ये कि सियासी सरगर्मियों पर पाबंदियाँ ख़त्म की जाएँ और सियासी आज़ादियाँ हासिल होनी चाहिए, जमहूरियत को बहाल किया जाए और सेनेट और कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर्स की तैनातियाँ होनी चाहिए, यानी कि महमूद खान अचकज़ई साहब और राजा नासिर अब्बास के नोटिफिकेशन होने चाहिए। और फिर सियासी कारकुनान के खिलाफ मुकदमात ख़त्म किए जाएँ, जेलों में कैद सियासी कारकुनान को रिहा किया जाए, मीडिया पर आयद सेंसरशिप जो है वो ख़त्म की जाए और एंकर्स पर पाबंदियाँ ख़त्म की जाए। ये कल मुतालबा किया गया और ये मुतालबात आज आए। और उसके बाद आज वफाकी हुकूमत ने यानी कि जाली सरकार ने वो इसको भी रिजेक्ट कर दिया। और डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब फॉर्म 47 के हैं, हमारे दोस्त हैं लेकिन फॉर्म 47 के हैं, और उनका हल्का खुलने ही वाला था कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब को बरतरफ कर दिया। और उसी पादाश में कि उन्होंने अंजुम वकील का हल्का खोलना था, डॉक्टर तारिक फजल का हल्का खोलना था और तीसरा हल्का जो है वो भी खोलना था, क्योंकि तीनों जाली फॉर्म 47 के हैं। PTI के वहाँ से लोग जीत गए थे। ये सब कुछ हुआ। तो आज जनाब डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि कौमी कमेटी का जो इजलास हुआ है डायलॉग कमेटी का और उसके मुतालबात जो आए हैं, तो सबसे पहले तो उन्होंने कहा कि ये कमेटी जो है वो इमरान खान से और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से पावर ऑफ अटॉर्नी लेके आए और वहाँ से NOC लेके आए और वहाँ से मोहर लगवाए कि वो इसको ओन करते हैं। तो मैं इतना ही कहूँगा कि यही असल मसला है कि पहले भी मैं ये कहता था, अब भी ये कह रहा हूँ कि इन्होंने कोई मुज़ाकरात नहीं करने। इनके नज़दीक मुज़ाकरात इनकी सियासी मौत है। ये कभी मुज़ाकरात नहीं करेंगे, ये कभी डायलॉग नहीं करेंगे, क्योंकि ना डिक्टेटर
کیوں اور ڈکٹیٹر کی یہ پوری رجیم ہے یہ ڈائلاگ سے نہیں جانی, اور ان سے ڈائلاگ کرنے کا مطلب ہے بھینس کے آگے بین بجانا. جتنا مرضی بجا لیں ان کو کوئی اثر نہیں پڑے گا. اور آج انہوں نے یہ بھی ریجیکٹ کر دیا کہ پہلے جائیں عمران خان سے لے کے آئیں, پھر پاکستان تحریک انصاف سے لے کے آئیں, پھر فلاں سے لے کے آئیں, NOC لے کے آئیں, جیسے کوئی پلاٹ الاٹ کروانا ہے. اگر آپ واقعتاً چاہتے ہیں اور واقعتاً آپ چاہتے ہیں کہ سیاسی تلخیوں کو ختم کرنا ہے تو پھر یہ جو قومی ڈائلاگ کمیٹی بنی ہے اس کی بات مان لیں, لیکن وہ بات نہیں مانیں گے اور ان کو بھی وہ گھاس نہیں ڈالیں گے. اس کی وجہ بڑی سمپل سی ہے کہ جناب مذاکرات جو ہیں وہ ان کی موت ہیں. اب آتے ہیں جی اگلی خبروں کی طرف. کچھ اور خبریں بھی ہیں اور تاکہ آپ کو اندازہ ہو سکے کہ اس وقت سچویشن کیا چل رہی ہے اور ہمارے معاملات کہاں تک پہنچے ہوئے ہیں. جناب فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب کے لیے کچھ سوالات ہیں اور وہ سوالات بہت ضروری ہیں, جو کچھ وہ کر رہے ہیں اور جو کچھ کیا جا رہا ہے. اور دوسری جانب آج پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ایک بھرپور قسم کی پریس کانفرنس کی گئی. سلمان اکمل راجہ صاحب تھے, اسد کیسر صاحب تھے اور دیگر رہنما تھے. انہوں نے DG ISPR کی پریس کانفرنس کا بھرپور طریقے سے دیا جواب, اور انہوں نے واضح طور پر کیا کہ جس طریقے سے DG ISPR نے پریس کانفرنس کر کے اور اس کے بعد بیانیہ بنانے کی کوشش کی کہ جناب PTI اور خیبر پختونخوا کی حکومت دہشت گردی کے خلاف آپریشن میں کوئی رکاوٹیں کھڑی کر رہی ہے, تو انہوں نے کہا کہ ہرگز ایسا نہیں ہے, بلکہ اصل مسئلہ یہ ہے کہ بہت سارے سوالات ہیں. اور آج 20 جماعتوں کا جو اعلامیہ تھا وہ بھی سارے کا سارا جناب اسد کیسر صاحب نے وہ سارا سامنے رکھ دیا اور اس کو ڈسکلوز کر دیا, میڈیا میں تقسیم کر دیا کہ یہ ہمارا مسئلہ نہیں تھا بلکہ یہ مسئلہ خیبر پختونخوا کی تمام سیاسی جماعتوں کا ہے. اور انہوں نے واضح طور پر وہ پورے کا پورا اعلامیہ بیان کر دیا جس میں خیبر پختونخوا کی تمام جماعتوں نے اس مبینہ فوجی آپریشن کی مخالفت کی تھی. اور اس میں یہ میرے سامنے موجود ہے جناب, اور اس میں 17 سال سے آپریشن ہو رہے ہیں, اور کیا ان کے بعد دہشت گردی بڑھی یا ختم ہوئی, اس کا جواب دیا جائے. اور پھر سوال اٹھایا گیا کہ تحریک طالبان TTP کو, کالعدم TTP کو تو افغان طالبان جو ہیں وہ ان پہ الزام ہے کہ وہ اس کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو اس سے نبرد آزما ہے داعش افغانستان میں اور پاکستان میں, وہ جو ہے اس کو سپورٹ کون کر رہا ہے, اس کو اسلحہ کون دے رہا ہے, یہ سارے کا سارا ہونا چاہیے. اور اس میں جو اسد کیسر صاحب نے واضح طور پر کہا کہ یہ ایک فاشسٹ حکومت ہے اور یہ جو کچھ کیا جا رہا ہے یہ صرف دھول جھونکا جا رہا ہے آنکھوں میں, اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے. اسد کیسر صاحب کو سنیے کیا کہتے ہیں. چند چیزیں میں وضاحت کرنا چاہتا ہوں. تو اس دن بات ہوئی ہے, یہ ایک اعلامیہ ہے, میں آپ کے سامنے دکھاتا ہوں کہ جس میں تقریباً تمام سیاسی پارٹیاں انکلوڈنگ حکومتی پارٹی یعنی پاکستان مسلم لیگ, ان کا نمائندہ جو وہاں اپوزیشن لیڈر ہے ڈاکٹر عباد اللہ, جو ANP کا لیڈر ہے جو صوبائی صدر ہے میاں طاہر حسین, جو جمعیت علماء اسلام کا لیڈر ہے مولانا عطا الرحمان, جو جماعت اسلامی کا وہاں لیڈر ہے صوبائی امیر عنایت, مطلب جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں, یہ میں آپ کے سامنے 2 لسٹ ہے, یہ تقریباً 21 لوگ ہیں, جس میں سول سوسائٹی, وکلاء برادری یعنی پشاور ہائی کورٹ کی نمائندگی اور چیمبر آف کامرس کی نمائندگی, یعنی پوری خیبر پختونخوا کی عوام کی نمائندگی ہے. یہ صرف تحریک انصاف نہیں ہے, آپ دیکھ رہے اس میں انہوں نے کیا مطالبہ کیا. میں صرف 1-2 پوائنٹ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں اور باقی جو ہے نا اس کے حوالے سے آپ بتائیں کہ اس پہ کیا فیصلہ ہوا ہے. اس پہ جو تو یہ 21 جماعتوں کا اعلامیہ تھا جس میں مسلم لیگ نون بھی تھی, پیپلز پارٹی بھی تھی, مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت بھی تھی, شیر پاؤ صاحب کی جماعت بھی تھی, ANP بھی تھی, تمام خیبر پختونخوا کی جماعتیں, جماعت اسلامی میں سب کے سب اس میں موجود تھے. اور ان 21 جماعتوں نے فیصلہ کیا جس کو DG ISPR نے PTI کا نام لے کر پوری سیاسی جماعتوں کے جو ہے مطالبے کو اور ان کے موقف کو کل ریجیکٹ کر دیا تھا اس پریس کانفرنس میں. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے جی, اب کلوزنگ
ریمارکس کے طور پہ صرف سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ پاکستان جو ہے 25 کروڑ عوام کا ملک ہے، یہ کس نے چلانا ہے؟ یہ آئین پاکستان کے تحت چلنا ہے، قانون کے تحت چلنا ہے، پارلیمان کے ذریعے چلنا ہے، عوام کے ووٹ کے ذریعے چلنا ہے، یا پھر ایک فرد واحد کے حکم پر چلنا ہے؟ وہ فرد واحد جو گریڈ 22 کا ملازم ہے، حکومت پاکستان اور عوام کے ٹیکسوں سے سب مراعات حاصل کرتا ہے، وہ گریڈ 22 کا ملازم جو ہے، کیا وہ فرد واحد عقل کل ہے؟ کیا وہ اتنا بڑا طاقتور ہے؟ کیا وہ سارا 25 کروڑ عوام کا ملک، اسلامی جمہوریہ ریاست، جوہری طاقت، یہ اس کے حوالے کر دی جائے اور وہ بند کمرے میں بیٹھ کر جو فیصلے کرے اور اس فیصلے کو منوان تسلیم کر لیا جائے اور اس کے سامنے کوئی سوال اٹھانے والا نہ ہو؟ وہ پارلیمان کو جواب دے نہیں، وہ کابینہ کو جواب دے نہیں، وہ نیشنل سیکورٹی کمیٹی کو جواب دے نہیں، اور وہ عدلیہ کو جواب دے نہیں، وہ اپنے اداروں کو جواب دے نہیں، اور وہ جب چاہے، وہ جب تک چاہے، وہ تاحیات ہے اور تاوفات ہے، اس کو کوئی ہلا نہیں سکتا۔ وہ چاہے گا 3 سال لے، چاہے وہ 5 سال لے، چاہے وہ 10 سال لے، اس کو کوئی چھیڑ نہیں سکتا۔ گریڈ 22 کا ایک ملازم جو ہے وہ پورے پاکستان کو، پورے نظام کو یرغمال بنائے ہوئے ہے، اور یہ نہیں ہو سکتا۔ اور پھر یہ کہ وہ گریڈ 22 کا ملازم جو ہے وہ مسلط کرنا چاہتا ہے ایک ایسے خاندان کو جس کو پاکستان کے عوام مسترد کر چکے ہیں، اور آئین پاکستان اور قانون، ہمارا جمہوری نظام، جمہوریت اور سب کے سب اس بات کی اجازت نہیں دیتے کہ ایک مسترد شدہ خاندان کو آپ جعلی فارم 47 کے ذریعے ملک پر مسلط کریں۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ یہ دو خاندان آپس میں بیٹھ کر مل کر ساز باز کریں کہ میں آپ کو دوں گا جاری ساری آپ کی ملازمت اور آپ ہمیں کنٹینیو کروائیں گے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ جناب میں اور آپ مل کر آگے چلیں گے، میں آپ کو وزیر اعظم بناؤں گا، آپ مجھے مزید 5 سال دیں گے۔ یہ سب کچھ نہیں ہو سکتا اور نہ ہوگا انشاءاللہ العزیز۔ وما علینا الا البلاغ، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔